کچھ اشعار حضور حافظ ملت حضور مجاہد ملت کی شان میں پیش کر رہا ہوں آپ کے سماجوں کے حوالے کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں چلے پہلے کلام الامام امام الکلام کلام علیہ حضرت کے چند اشعار ملاحظہ فرمائیں کہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو حمدن کرم بنایا کہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو حمدن کرم بنایا وہی رب ہے جس نے تجھ کو حمدن کرم بنایا کہ ہم بھیک مانگنے کو کہ تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا اور حضرات آپ سے ملاحظہ فرمائیں کہ ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتا چلا مشکل ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتا چلا مشکل ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتا چلا مشکل جو سارے زمانے سے تنہا لڑا ہے جو سارے زمانے سے تنہا لڑا ہے جو سارے زمانے سے تنہا لڑا ہے جو سارے زمانے سے تنہا